مدينة تسدل أساس مدينة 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 سوالي
تیرا ناما میں تیرے گیت گاما یا رسول اللہ ارے حضور کا کھانے ہن میں دیکھنے کو کرسی تے سیدھا تھلے بیٹھا ہے سارے حضور کا صدقہ کھانے دوویں ہاتھ بلند کر کے ایک چھال لاوے یا رسول اللہ تیرا ناما میں تیرے گیت گاما رسول اللہ تیرا ناما میں تیرے گیت گاما رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں گا تیرا میلاد میں کیوں گا مناوا یا رسول اللہ میں تیرے در کا سوالی حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کر لیے دو میں ہاتھ بولا محراب کے تو بولے او بچنا در پر مدینہ شریف جان تڑپ رہے ہیں حضور کی بارگاہ دے وچ جان واسطے تے عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ Ooh.
Thank you.